अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक और दिलचस्प इल्मी और मालूमाती वीडियो में आप सबको खुशामदीद। मक्का मुकरमा की पाक सरजमीन पर मस्जिद हराम जैसी अजीम और रूहानी मस्जिद में टिड्डियों का एक बड़ी तादाद में अचानक से नमूदार हो जाना, क्या ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कोई अजाब है या ये हम मुसलमानों को अपने रब की तरफ से कोई वार्निंग या तंबीह है कि हम अपने बुरे करतूतों से बाज आ जाएं? क्या यह कयामत की कोई ऐसी निशानी है कि जिसके बारे में हम मुसलमान नहीं जानते? ये बात जहन में रखिएगा कि ये कोई आम सा वाकया नहीं है। जिस जगह ये वाकया पेश आया है उसकी अजमत और पाकीज़गी के बारे में न सिर्फ मुसलमान बल्कि बाकी तमाम मज़ाहिब के लोग भी गवाह हैं। मस्जिद हराम में टिड्डियों की इस यलगार पर इस वक्त काफी बहस व मुबाहिसा चल रहा है। कुछ लोग इसे एक रूटीन या आम सी बात के तौर पर ले रहे हैं, जिनमें सऊदी हुकूमत भी शामिल है। दूसरी तरफ कुछ लोग हैं जो इस सारे वाक़े को इल्हामी किताबों ख़ुसूसन तौरात और इंजील के तनाजुर में देख रहे हैं। यही लोग हैं जो इस बात के कायल नजर आते हैं कि जो 10 अजाब अल्लाह ताला ने फिरौन और इसकी कौम को सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में दिखाए थे, अब किस्त दर किस्त वो 10 अजाब मुसलमान देखेंगे। टिड्डियों की हरम शरीफ में अचानक यलगार, सऊदी हुकूमत और इर्द गिर्द के रहने वाले लोगों का इस वाक़े पे मौक़िफ़ और मगरबी दुनिया और दीगर दुनिया के मुसलमानों का इस वाक़े पर इज़हार ख्याल, ये सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। दोस्तों, ये वाकया पिछले हफ्ते की रात मस्जिद हराम में पेश आया। ये रात का वक्त था और मस्जिद हराम में लोग इबादत में मसरूफ थे। यकायक टिड्डियों की एक फौज ने आसमान से नीचे उतरना शुरू कर दिया और फिर ये टिड्डियां पूरे मस्जिद हराम में फैल गईं। एक ऐनी शाहिद अब्दुल वहाब के मुताबिक वो मस्जिद हराम में नमाज पढ़ रहा था जब अचानक हर तरफ कीड़े ही कीड़े फैल गए। मस्जिद हराम में कोई एक जगह ऐसी न बाकी बची जहां ये कीड़े मौजूद ना हो, हत्ता के बैतुल्ला के गिर्द भी ये कीड़े मौजूद थे। बकौल अब्दुल वहाब उनकी उम्र 64 साल है और उनकी सारी जिंदगी मक्का मुकरमा में गुजरी है। उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा कोई वाकया यहाँ होते नहीं देखा। इस वाक़े के दीगर ऐनी शाहिदीन के भी कुछ ऐसे ही ख्यालात हैं। और तो और WWF के इस खित्ते को देखने वाले मैनेजर और एडवाइजर डॉक्टर जैकी जूडास भी इस वाक़े पर हक्का बक्का हैं। डॉक्टर जैकी के मुताबिक टिड्डियों की ये खास नस्ल या किस्म इतनी बड़ी तादाद में एक जगह पर उन्होंने पहले कभी नहीं देखी। उनके मुताबिक ये एक बेहद अजीबोगरीब किस्म का वाक़या है। मक्का मुकरमा में मस्जिद हराम के अंदर और बाहर हर इंसान और दीगर तमाम अशिया पर ये टिड्डियां चिमटी हुई थीं। मक्का शरीफ की म्यूनिसिपल कमेटी के मुताबिक उनका अंदाजा ये है कि ये काले रंग की टिड्डियां तादाद में तकरीबन 30,000 थीं, जिन्होंने मस्जिद हराम में अफरा तफरी फैला दी। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही मक्का मुकरमा की म्यूनिसिपल कमेटी ने 138 लोगों पर मुश्तमिल 22 कमेटियां बनाई, जिनके जिम्मे इन टिड्डियों को मारना और मस्जिद हराम को जल्द अज जल्द साफ करने का टास्क था। दोस्तों, क्या आप में से किसी ने कभी इस तरह का कोई वाकया देखा या सुना है? हाँ या नहीं? अपना जवाब और थोड़ी सी तफसीलात हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अब आते हैं इस वाक़े की वजूहात पर। सऊदी हुकूमत और दीगर कुछ हजरात के मुताबिक इस वाक़े की दो बड़ी वजूहात हो सकती हैं। पहली वजह जो बताई जा रही है वो ये है कि ये काले रंग की खास टिड्डियां मौसमी हालात की वजह से एक जगह से दूसरी जगह हिजरत कर रही थीं और मक्का मुकरमा में मस्जिद हराम की रोशनियों को देखकर इस तरफ आ निकली। इस बात में कोई शक नहीं कि जानवर, परिंदे और कीड़े मकोड़े मौसमी हालात के एतबार से एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करते रहते हैं। मिसाल के तौर पर कुछ आबी परिंदे एक खास मौसम में रूस से पाकिस्तान की तरफ हिजरत करते हैं। इसी तरह समुंदर में रहने वाले तमाम जानदारों में सबसे बड़ी वेल मछलियां भी गर्म पानियों की तरफ हिजरत करती रहती हैं। टिड्डियों के इस हमले से मुतल्लिक ये बयानिया माना जा सकता है क्योंकि कीड़े मकोड़े रोशनी की तरफ माइल होते हैं। इस सारे वाक़े की दूसरी बड़ी वजह जो बताई जा रही है वो ये है कि जजीरा नुमाए अरब के इलाकों में टिड्डियों और दीगर कीड़े मकोड़ों की खसूसी अफजाइश की जाती है। ये टिड्डियां और कीड़े मकोड़े बाद में चिड़ियाघरों और दीगर जगहों पर मौजूद परिंदों की खुराक बनते हैं। सऊदी हुकूमत और कुछ दीगर अहबाब का ख्याल है कि ये टिड्डियां किसी वजह से जजीरा नुमाए अरब के इलाकों से फरार होकर मक्का मुकरमा आन पहुंची।
یہ بیانیہ بھی کسی صورت مانا جا سکتا ہے، لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان ٹڈیوں نے مکہ مکرمہ کی طرف ہی رخ کیوں کیا؟ اس واقعے کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ نہ صرف مسلم ممالک کے میڈیا بلکہ مغربی میڈیا نے بھی اس واقعے کی خبر کو رپورٹ کیا ہے، اور تو اور اسرائیل کے میڈیا اور ویب سائٹس پر بھی اس واقعے کی رپورٹنگ موجود ہے۔ اب جوں یہ خبر میڈیا اور سوشل میڈیا پر پھیل کر عام لوگوں تک پہنچ رہی ہے، ہر کوئی اس ایک واقعے پر اپنے اپنے خیالات کا اظہار کر رہا ہے۔ اور دوستو، سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ زیادہ تر عام لوگ اس واقعے کو مذہب کے تناظر میں ہی دیکھ رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر اس وقت کافی لوگ اس بات کے قائل نظر آتے ہیں کہ مکہ مکرمہ میں ٹڈیوں کی یہ یلغار اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب کی ایک قسط ہے۔ اس بیانیے کو ماننے والے لوگوں کی ایک بڑی تعداد توریت اور انجیل کی ماننے والی ہے۔ دی بک آف ایکسوڈس تورات اور عبرانی انجیل یا اولڈ ٹیسٹمنٹ کی دوسری جلد کا نام ہے، اور اسی کتاب کو دلیل کے طور پر سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ ایکسوڈس کی کتاب میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بنی اسرائیل کی مصر سے ہجرت کی تفصیلات درج ہیں۔ اسی کتاب کے مطابق فرعون اور اس کی قوم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے 10 عذاب دکھائے، ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا۔ یہ عذاب ایک لڑی کی شکل میں فرعون اور اس کے حواریوں کو دکھائے گئے، لیکن یہ بدبختوں کا ٹولہ ایمان نہ لایا۔ ان عذابوں میں سے ایک عذاب یہ تھا کہ مصر کی سرزمین پر ٹڈیوں نے حملہ کر دیا تھا۔ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں حملہ کرنے والی ان ٹڈیوں نے مصر کی سرزمین سے سبزے کا صفایا کر دیا تھا۔ مصر ایک ویران و بیابان صحرا کا نقشہ پیش کر رہا تھا، جس میں سبزہ نام تک کو نہ تھا۔ کچھ تاریخ نویسوں نے اسے ٹڈیوں کا طاعون بھی لکھا ہے۔ مصر میں بھی یہ ٹڈیاں ہر انسان اور دیگر تمام جانداروں اور بے جان اشیاء کو ہر طرف چمٹی رہتی۔ دوستو، مکہ مکرمہ میں ٹڈیوں کی یلغار اور فرعون کو دکھائے جانے والے ٹڈیوں کے عذاب میں فرق ہے، کیونکہ مصر میں آنے والے عذاب کا دورانیہ لمبا تھا، ٹڈیوں کی تعداد زیادہ تھی اور وہاں ٹڈیاں سبزے کو چٹ کر گئی تھیں۔ مکہ مکرمہ میں ایک تو اس یلغار کا دورانیہ کم تھا، ٹڈیوں کی تعداد بھی کم تھی، اور یہاں ان ٹڈیوں نے سبزے کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر ایک دم توریت اور انجیل سے لیا گیا یہ بیانیہ کیوں سامنے لایا گیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ فرعون کو دکھائے گئے 10 عذابوں میں سے یہ دوسرا واقعہ ہے جو اسی طرز کا ہے۔ پہلا واقعہ اسی سال جنوری میں ملاوی اور انڈونیشیا میں پیش آیا، جب ان علاقوں میں 3 دریا خون جیسے سرخ ہو گئے۔ فرعون کے سامنے دریائے نیل خون کی طرح سرخ کر دیا گیا تھا، اور یہ اللہ تعالیٰ کا پہلا عذاب تھا، اور یہاں مسلمانوں کے سامنے 3 دریاؤں کا پانی سرخ کر دیا گیا ہے۔ دوستو، کیا آپ کو اس خبر کے بارے میں معلوم ہے؟ ہاں یا نہیں؟ اپنا جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ یہ خبر بھی انٹرنیٹ پر موجود اخبارات میں آپ کو بآسانی مل جائے گی۔ ان تمام باتوں کے باوجود آپ ملاوی اور انڈونیشیا میں دریاؤں کے پانیوں کے سرخ ہونے اور مکہ مکرمہ کے اوپر ٹڈیوں کی یلغار کو اللہ تعالیٰ کے عذاب نہیں کہہ سکتے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے مختلف قوموں پر عذابوں کے احوال کے بارے میں بیان کیا ہے، اور ان قوموں کے نام و نشان عذابوں سے مٹا دیے گئے تھے۔ اس واقعے کے فوراً بعد کچھ لوگوں نے سوشل میڈیا پر یہ افواہ اڑائی تھی کہ مکہ مکرمہ پر کاکروچز نے حملہ کر دیا ہے۔ یہ افواہ خود ہی دم توڑ گئی، کیونکہ لوگوں نے فوراً سوشل میڈیا پر تصاویر اور ویڈیو کلپس ڈال کر دیگر لوگوں کو یہ بتا دیا کہ بیت اللہ میں ٹڈیوں کی یلغار ہوئی ہے، نہ کہ کاکروچز کی۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ملاوی اور انڈونیشیا میں دریاؤں کا سرخ ہونا اور مسجد حرام میں ٹڈیوں کی یلغار اللہ تعالیٰ کی طرف سے وارننگز ہیں۔ اس وقت مسلم امہ کے حالات و واقعات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ کئی مسلمان اتنے سخت اور فتنوں سے بھرے دور میں بھی نیک اعمال کر رہے ہیں، لیکن مسلم معاشروں میں برائی کی طرف جانے کا رجحان زیادہ ہے۔ اس وقت وہ مسلم ممالک کے جہاں سے تیل کی پیداوار نہیں نکالی جاتی، ان کے حالات کافی برے ہیں۔ جن مسلم ممالک میں تیل کی پیداوار ہے، وہاں ہر طرح کی عیاشیاں اپنے عروج پر ہیں۔ مکہ مکرمہ کے رہنے والوں کا کہنا یہ ہے کہ شاید ہی کبھی تاریخ میں ایسا واقعہ پیش آیا ہو۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ یہ واقعہ ہر طرح سے عجیب و غریب ہے اور کئی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ یہ سوالات اللہ رب العزت کے وجود کے ہونے یا نہ ہونے سے متعلق نہیں، اور اگر کوئی ایسا سوال کرتا ہے تو وہ شخص دنیا کا سب سے بڑا بے وقوف انسان ہے۔ یہ سوالات ہیں آپ کے اور میرے اعمال کے بارے میں۔ کیا میں، آپ، ہم سب
مسلمان ہو کر وہ اعمال کر رہے ہیں جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ہمارے اسلاف نے نہ صرف خود کیے بلکہ ہمیں بھی حکم دیا کرنے کا۔ دوستو، ہمارے دریاؤں کے پانیوں کا سرخ ہونا اور ہمارے دو مقدس ترین شہروں میں سے ایک پر یوں اچانک ٹڈیوں کی یلغار، اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وارننگز ہیں تو یہ خطرناک بات ہے، اور اگر یہ واقع ہی میں کوئی عذاب ہیں تو پھر یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرعون کا کیا حال کیا ہم سب مسلمان جانتے ہیں۔ فرعون کی لاش آج بھی ہم سے چیخ چیخ کر یہ کہہ رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار بن جاؤ اور اپنی آخرت سنوار لو۔ میری اللہ تعالیٰ سے یہ خصوصی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائیں، ہمیں اپنے نافرمانوں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔ دوستو، کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک، ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔